ਦੇ ਫਿਰ ਤੇ ਓਏ ਬਈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਖਤਰਨਾਕ ਕਾਰ ਹੈ ਜੇ ਤਾਂ ਭਾਈ ਕੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਛੋੜ ਜਾਤਾ ਹੈ ਇਲਾਵਾ ਸੇ ਘੇਰ ਬਜਾ ਵੀ ਲੇਤਾ ਨਾ لوكال میں گلوبل میں انتر لوكال میں گلوبل میں انتر ضلع استر کا ہوا ہم بھارت انڈیا استر کا ہے یہ دونوں میں انتر ہے بھیا بولا بولا آنند جب تک لے کے لائے کا گھنٹا تھا گھنٹا آپ لوگوں کی سیوا میں من کھڑا ہے جھوٹ ساتھی ہے نہیں بکت ہے ہاں کنکو لے کو ہمارا کن کیسے کہا تھا پہلا سی کی لیکن کہاں کہاں کھوجت ہوں تم تو کھوجت ہوں کہا لیکن یہ اپن بھاشا دکھاؤ تھوں دلیا والی دلیا والی بھاشا یہاں نہ لے اچھا جھوٹ ہم بولی نا کہت ہوں ایک کلی کا ان کے ایک کلی کا ہمیں ہمار دو چھو ہوں بھیا جلا ایچی انمول ایک فیادت دو چھو ہوں ایک یاد کلا ایک چھتا بلل جنے کہ تم بتیولا جنے سے آدھار سکے تھا آدھار سکے تھا وہ سے بتیا لے بات اوکے دیکھ لے بات خالی نا مطلب سمجھ لا ہاں اور یہ تو پھر بس عقل مندے ہی سارا کافی دیکھ کے دھاک پر لگا پٹھے تو جون کہا دیتا منڈل بنا ملی پورا اتر پردیس مچا لیں جی نا ان کے لیے آگے لیے بمبئی تو ہمیں گھمائی نا بمبئی ناگپور چاہے آسام چاہے ڈبروگڑھ چاہے مہوا چینل ہمیں گھمائی نا کہ نہیں تو بلیا پھر تھرا آیا یہ سوال لے رہے نا کہ کیا پوچھا مذاق نہ یار سوچو ہے گا جی پوچھ کرنی کرپا کر دیو گوا دیو مار کہہ لے مارا انعام جے جے دے ہر ہم کے دے کٹوال لے کے اتر سے بھی کھانا کھائی لے بینا مارا پھر کھا لوں گی آجی پر ایک اکبر حضور کیا دیو دیسا ہو جائی مار دادا چینل لکھے اے جکر نیک لگا لکھے ملن ہر تو یوں نویس چاہے جے جے دے ہر ہم گرزہ دنا تھا دلے ہوا اگر دکار تو فون آیا تو ہم پیسہ نہیں مانگے تو پیسہ کہاں مانگا تو جنتا ہوا کہ سامنے پہاڑ کھڑا ہے جو ملی تو ہمیں ملی جائے تو ہمیں سکھائی بات ہمیں گولا ہے تو تین دن پہلا مانا تو آنا مسیس وہ ہمیں پتا خبر رہے لے کون ہمارے دلانا سدائی سے ہوئی قربان کے بیشے میں سرندر بھائی ہتنی سچنتا ہم پرگام پوائٹ کے لوگ جو ہوں نے تنیا ہوا ہم پرگام ہمارے پیچھے دوڑا لا بھئی ہمارے ہم کا نا بھائی چھے لنکل سے یہ چھوڑا ہم تنیا ہم کر تو بمبئی ان کے جنہوں کن سہا سارا جہاں بھی گھومو لے یا ہمیں گھومو لے اب ہریائی سے کہت کہ نہیں نہیں بہت اچھا گاتا ہے اب نے کہا کہ ہاں لیکن بہت الٹا پلٹا بولتا ہے بہت الٹا پلٹا بولتا ہے گئی نا ادھر مہوا چینل میں گاؤں والوں نے دھائی کے چمائن کا چرنیا ڈائریکٹر روک دلس کا سنا وہاں تو جیل ہوگا کری ہموں کو دو بوجی مہین سنا یہ سبد نہیں چلے گا ہر سبد نہ چلے کہا دے بات سیوان کی پبلک ہے ہسائے بدے کچھ ہو کہہ دے بھائی لوگ ہنس دیا تو سمجھ بھائی کہ ہنس دینا تو ہمارے بیرہا ہو گئی کہتا ہی نہ بیرہا کے پرستوتی ہو لے تو بیرہا کے گولے سے اور بیرہا کے پیچھلے سے کچھلے سے دونوں میں انتر ہے بیرہا گائے دے ہلا بیرہا کے کسار دے ہلا دونوں میں انتر ہے پہنچا ہے بیرہا تک کر رہا ہے میدان دا نکھا کھاتے ہیں لیٹن روم وہ ہے دیکھ لے ہوں کون ہو لے بھجن ہمان کا دیسی ہو لے وہ ہے دیکھ لے ہوں دیکھ لے ہوں ہاں جن باپ نے بہت بڑیار آدمی رہ لنگ انہیں کہاں پرگام رہ
कल आइए हमारे घर आप और सुरेंद्र भाई चलिए, कभी जी भी चले, वही भोजन वोजन लिया जाए। गई ना तब सूरती बनावल मन करते मदवा तो भीतर खेला आड़ी बनावा हो अमेरिकन लैटरीन गई तो घर में कुछ ना तो भैया इमे कहा कल के तीन गो बटन है एक बटन दबा देबा सेटा गई बैठ दिया फिर सो लिया दूसर की बटन दबा देबा पानी आ जाए साफ कर लिया तीसर की बटन दबेबा इतना मोटे थे स्किल स्किल कह लगी साफ कर इनके बताओ कि भैया दू ठे दबैया एक ठे में दबैया लेकिन ये उधंड आदमी ये बार बार वही के छू के अब बैठल हूँ पोजीशन पर नहीं इतना थवा ले जाए हटा ले कहा कि अच्छा दू को दबावे पहले बात एक को कहे ने दबावे पहले बात एक को में क्या खासियत है तो सोचो तो ये हु के हम आ चेक का अपन पेट उठते साफ हो अब पानी वाला ना दबाओ छो दबा दे ठीक भाई हमें तो ना कहिए है हमें तो मदरू पड़े वाली बाकी है